بسم الله الرحمن الرحيم. سب آباب کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو. میری انتہائی خوش بختی کے آپ کی خوبصورت بارگاہ میں ناصرہ ہونے کا موقع فراہم ہوا. تمام احباب بآواز بلند درود پاک کا نذرانہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کیا. Yeah.
بس تُكو يقين تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین اے رسول امین اے رسول امین Thank you.
पानी पर दे
حضرت محبت پیش کر رہے تھے جناب قاری محمد سمیع اللہ عمر فریدی صاحب خوبصورت انداز میں لکھا سرا تھے آئیے آقا کریم رجبال کی بارگاہ ناز میں